افغان طالبان کے امیر ملا اختر منصور امریکی ڈرون حملے میں ہلاک. افغان قیادت اور امریکی حکام نے ہلاکت کی تصدیق کر دی. پاکستان اور افغان قیادت کو حملے کی پیش کی اطلاع دے دی گئی تھی. امریکی وزیر خارجہ جان کیری کا دعویٰ. ڈرون حملے پر معلومات کا تبادلہ کیا گیا تھا. پاک افغان سرحد کے قریب کوچاکی کے مقام پر گاڑی تباہ ہوئی جس میں دو افراد کے مارے جانے کی اطلاع ہے. ایک شخص ولی محمد، دوسرے کی محمد اعظم کے نام سے شناخت ہوئی ہے. ترجمان دفتر خارجہ کا بیان. نوش کی راکٹ حملے میں ہلاک ہونے والے ولی محمد کا معاملہ، ولی محمد ہی حقیقت میں ملا اختر منصور ہے. افغان میڈیا کا پروپیگنڈا. ولی محمد کراچی کے علاقے سہراب گوٹ کا رہائشی تھا. وقت نیوز نے ولی محمد کا گھر ڈھونڈ نکالا. وزارت داخلہ کا انگور اڈا چیک پوسٹ افغان حکام کے حوالے کرنے پر تحفظات کا اظہار. چودھری نثار نے وزیر اعظم کو احتجاجی مراسلہ بھجوا دیا. کوئی سڑکیں بنا رہا ہے، کوئی سڑکوں پہ آ رہا ہے. میاں صاحب آپ اتنی دیر رہیں گے تو ایئرپورٹ بنے گا نا. ہم انشاءاللہ تبدیلی لے کے آئیں گے. میاں صاحب جلسے کس لیے کر رہے ہیں؟ فضل الرحمان کو یا امیر مقام کو؟ یہ نہیں آپ کو بچا سکتے. بڑا اچھل رہا تھا. ہاں میں نے یہ کمپنی بنائی تھی. ہم آپ کو پکڑ کے جیلوں میں ڈالیں گے. پاناما لیکس کے بعد وزیراعظم جہاں جاتے ہیں ایئرپورٹ بنانے کا اعلان کرتے ہیں. میاں صاحب وزیراعظم رہیں گے تو ایئرپورٹ بنائیں گے نا. انہیں ہیلی کاپٹر سے نیا خیبر پختونخوا نظر نہیں آ سکتا. ہم الزام نہیں لگائیں گے، طاقتور ڈاکوں کو جیل میں ڈالیں گے. عمران خان کا سوات میں جلسے سے خطاب. جہانگیر ترین کے معاف کرائے گئے قرضے عمران کی قومی دولت ہے. دامن صاف ہوتا تو خود کو وزیر اعظم کی طرح احتساب کے لیے پیش کرتے. اقتدار کے لیے اقدار کا جنازہ نکالنے والے کو قوم کبھی معاف نہیں کرے گی. وزیر اطلاعات پرویز رشید کا رد عمل. اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کا کہنا ہے کہ پاناما لیکس کے ٹی او آر پر حکومتی کمیٹی کے نام کل مل جائیں گے. اپوزیشن جماعتوں نے وزیر اعظم کے استعفے کا مطالبہ نہیں کیا. اسحاق ڈار کہتے ہیں ضابطہ کار میں قرض معاف کرانے والوں کے شک بھی شامل کریں گے. اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ کا کہنا ہے کہ عمران خان نے تمام راستے بند ہونے پر سڑکوں پر آنے کی بات کی ہے. امید ہے وزیر اعظم صورتحال پر کوئی نہ کوئی حل نکال لیں گے. مولا بخشاڑیو کہتے ہیں مطالبہ تسلیم نہ ہوئے تو سڑکوں پر آنا مجبوری ہوگی. ملک کے میدانی علاقوں میں گرمی کی شدت برقرار. پنجاب کے تعلیمی اداروں میں منگل سے گرمیوں کی چھٹیوں کا اعلان. آئی سی سی کی نئی ٹیسٹ رینکنگ جاری. آسٹریلیا پہلے، بھارت دوسرے، پاکستان تیسرے نمبر پر. آسٹریلیا کے اسٹیو سمتھ دنیا کے بہترین بلے باز. یونس خان کی پانچویں پوزیشن. الہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں، سراپا فقر ہوں. اور شب برات کے موقع پر مساجد کی رونقیں دوبالا. فرزندان اسلام بخشش اور مغفرت کے طلبگار.